هذا جبل يحبنا ونحبه. یہ وہ مسجد ہے یہاں پر احد کی جنگ سے فراغت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا فرمائی یہی وہ جگہ ہے جہاں پر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو سید الشہداء ہیں وہ اور ان کے ساتھ میں کچھ اور صحابہ اکرام کو یہیں پر دفن کیا گیا وہ سب یہیں پر آرام فرما رہے ہیں Gracias.